الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع، وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ایک مرتبہ ہر فرض نماز کے بعد اس تکبیر کا پڑھنا جو ہے واجب ہے، لہٰذا اس تکبیر کو جو ہے 9 ذوالحجہ کی فجر سے لے کے 13 ذوالحجہ کی عصر تک ہم کو معاف فرما، غلطیوں کو تاہیوں کو معاف فرما، ہماری تمام سیاد کو حسنات سے مبدل فرما. یا اللہ، سے زندگی گزری ہے سراسر نافرمانی میں گزر گئی ہے، یا اللہ جو بچی ہے اسے تیری اطاعت کے ساتھ، فرما برداری کے ساتھ گزارنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ تیری رضا والے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، تیری ناراضگی والے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اس راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما جو کہ جنت کی طرف لے جاتا ہے، تیری خوشی کی طرف لے جاتا ہے، تیری رضا کی طرف لے جاتا ہے، اس راستے پر چلنے سے بچا جو کہ جہنم کی طرف لے جائے، جو کہ اللہ تیری ناراضگی کی طرف لے جائے. یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ دنیاوی اخروی ذلت و رسوائیوں سے حفاظت فرما. الہ العالمین کامیابی، کامرانی، سرخ روئی عطا فرما، ایمان، عزت، آبرو، مال جان، صحت تندرستی کی حفاظت فرما. الہ العالمین انسانی شیطانی شرور و فتن سے محفوظ فرما، کفار و مشرکین کے ظلم و استبداد سے محفوظ فرما. الہ العالمین یا اللہ شاعر اسلام کی حفاظت فرما، یا اللہ مساجد، مدارس، مکاتب، خانقاہوں کی حفاظت فرما، علماء کی حفاظت فرما، بزرگان دین کی حفاظت فرما، مسلمان ماؤں بہنوں کی عصمتوں کی آبروں کی حفاظت فرما، شاعر اسلام کی حفاظت فرما، حرمین شریفین کی حفاظت فرما. یا اللہ اس علاقے کی حفاظت فرما، یا اللہ قیامت کی صبح تک کے لیے ہر قسم کے شر فتنے سے اس کو محفوظ فرما. یا اللہ، یا اللہ ہر قسم کے شر فتنے سے محفوظ فرما. یا اللہ اس علاقے کی، یا اللہ میں جو ہے، یا اللہ زمینی آسمانی عذاب و آفتوں سے، بلاؤں سے محفوظ فرما. یا اللہ ہر قسم کے شر فتنے سے محفوظ فرما. یا اللہ جو یہاں پر مجلس میں موجود ہیں، یا اللہ ہر ایک کی جسمانی روحانی بیماریوں کو دور. سب لوگوں نے، ہم نے یہاں پر عید منائی ہے اچھے طریقے سے، تو یہ پیغام جو ہے یہ پوری دنیا میں جانا چاہیے کہ اسی طریقے سے ہر جگہ امن اور شانتی کا پیغام رہے، ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہیں، اور اس خوشی کے موقع پر اور ہر جگہ جہاں بھی ہے، جس قسم کے بھی یہ اجتماعات ہوتے ہیں یا اس قسم کی کوئی باتیں ہوتی ہیں، تو سب کو مل کر ہمارے اپنے ملک کے لیے، اپنی قوم کے لیے حصہ اچھی طرح سے لینا چاہیے. جے ہند، جے بھارت.